सिटी हाउसिंग खारियां के हवाले से बहुत से दोस्त मुख्तलिफ मसाइल की निशानदेही करते हुए नजर आते हैं। लोग जो है वो फेसबुक कमेंट्स में, इसके अलावा यूट्यूब कमेंट्स में, फ़ोन कॉल्स के ज़रिए और मैसेजेस के ज़रिए हम तक अपने तहफ़्फ़ुज़ात पहुँचाते हैं। जो 5 तहफ़्फ़ुज़ात मेजर हैं वो उनके हवाले से आज बात करेंगे। सबसे पहले लोग ये कहते हैं कि जी सिटी हाउसिंग खारियां का एनओसी अभी तक मंजूर क्यों नहीं हो सका। दूसरे नंबर पे लोग कहते हैं कि जी डेवलपमेंट की रफ्तार इतनी सुस्त क्यों है। तीसरे नंबर पे जो अमूमन लोगों का सवाल था वो ये था कि जी सिटी हाउसिंग खारियां की कोई वाज़ेह पॉलिसी क्यों नज़र नहीं आती। चौथे नंबर पे जो लोगों के कंसर्न्स हैं, जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उसमें लोग कहते हैं जी सिटी हाउसिंग खारियां अदम तवज्जो का शिकार है और ये सिटी हाउसिंग ग्रुप की जो है वो तरजीह क्यों नहीं है। और पांचवें नंबर पे ये कहा जाता है कि जी ट्रेडिंग सुस्त क्यों है और प्रॉफिट क्यों नहीं आ रहा, प्रॉफिट कब आएगा। इन चीज़ों के हवाले से आज हम तफसीली तौर पर आपसे बात करेंगे। मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आप इस वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि आपको एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सके, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि रियल एस्टेट के हवाले से, खसूसन सिटी हाउसिंग खारियों के हवाले से तमाम तर जो तफसीलात हैं वो हम आपके साथ बर वक्त शेयर कर सकें। मैं रमीज शौकत हूँ और आप ट्रस्टमार्क डिजिटल देख रहे हैं। नाज़रीन, कोई भी हाउसिंग प्रोजेक्ट होता है तो इनिशियल फेज़ में उसके मुख्तलिफ मसाइल चल रहे होते हैं और उन मसाइल की वजह से अक्सर लोग परेशान होते हैं, कंफ्यूज होते हैं, खुसूसन वो लोग जो उस मुतल्लिका प्रोजेक्ट में अपनी इन्वेस्टमेंट कर चुके होते हैं। अब जिन लोगों ने हमारे कहने पे या मुख्तलिफ जो रियल एस्टेट के से वाबस्ता लोग थे उनके कहने पे या सिटी हाउसिंग खारियां पर एतमाद करते हुए उसमें सरमायाकारी की, अब ज़ाहिर बात है उनकी तो ख्वाहिश ये है कि मतलब हर गुजरते दिन के साथ सिटी हाउसिंग खारियां उनको करोड़ों का मुनाफा भी दे, और इसके अलावा उनकी ये भी ख्वाहिश है कि वो जी बर वक्त जो है ये प्रोजेक्ट डिलीवर हो जाए ताकि हम अपने प्लॉट्स का पोजेशन लें और अपनी कंस्ट्रक्शन शुरू कर सकें। लेकिन आपको पता है इनिशियल फेज में तमाम प्रोजेक्ट्स को एक कठिन सफर इख्तियार करना पड़ता है, एक कठिन फासला तय करना पड़ता है, और उसके बाद ही जाके वो प्रोजेक्ट जो है वो ऑन ग्राउंड आता है और उसमें लोगों को फायदा होता है। लेकिन जो इस वक्त में लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ज़ाहिर बात है उन पर बात करना ज़रूरी है। तो हम आज जो आपने तहफ़्फ़ुज़ात हमारे साथ शेयर किए उन पर बात करते हैं। सबसे पहले लोग कहते हैं जी सिटी हाउसिंग खारियां का ताहाल एनओसी मंजूर नहीं हो सका, उसकी क्या वजह है। देखिए, सिटी हाउसिंग खारियां जो है वो अभी चंद माह पहले जो है वो उसने मार्केट में कदम रखा, और ये जो एक तरीकाकार होता है हमारा सरकारी तरीकाकार जो है उसके मुताबिक जब एक डेवलपर जो है वो ज़मीन की खरीदारी करता है, खरीदारी जो है वो मुकम्मल नहीं होती, कुछ ज़मीन खरीदी जाती है, कुछ के टोकन दिए हुए होते हैं, कुछ के बयाने दिए हुए होते हैं, तो वो जो लैंड वो अपनी जमा करवाता है एनओसी के लिए, ज़ाहिर बात है उसमें कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी निकल सकती हैं, उसमें मसाइल भी निकल सकते हैं। तो इन तमाम चीज़ों को अबूर करने के बाद ही एनओसी का अमल शुरू हो सकता है। तो अभी जो है वो चूंकि इन्होंने ज़िले इंतज़ामिया से एनओसी लेना था, तो अभी तक जो एनओसी है उसके हवाले से मस्बत पेशरफ्त जारी है, और हमने जब ज़िले इंतज़ामिया में अपने ज़राए से कंफर्म किया तो उनका ये कहना था कि जी मुमकिन है कि जल्दी सिटी हाउसिंग खारियां का एनओसी आ जाए। इसमें फ़ायदा एक ये भी है कि अमूमन जो बड़े शहर होते हैं जिसमें लाहौर, इस्लामाबाद है, इसके अलावा रावलपिंडी है, कि आप देखते हैं कि इस्लामाबाद के लिए सीडीए से एनओसी लेना पड़ता है, लाहौर के लिए एलडीए से लेना पड़ता है। तो इनके लिए ये जो काम है वो निस्बतन आसान है, क्योंकि इनको एनओसी लेने के लिए सिर्फ और सिर्फ जो है वो ज़िले इंतज़ामिया गुजरात की जो है उन्हीं से रब्ता करना पड़ेगा। तो पूरी उम्मीद हैं हम कि जी ये इनको एनओसी जल्द मिल जाएगा, लेकिन ताहाल एनओसी नहीं हो सका। ये आपका तहफ़्फ़ुज़ जायज़ है, लेकिन सिटी हाउसिंग की क्रेडिबिलिटी ऐसी है, उनके मामलात ऐसे हैं कि उनको एनओसी इंशाल्लाह बहुत जल्द और कंफर्म मिल जाएगा। अच्छा जी, जो दूसरा मसला अमूमन लोग शेयर करते हैं वो कहते हैं डेवलपमेंट की रफ्तार जो है वो बहुत सुस्त है। डेवलपमेंट की रफ्तार जो है वो यकीनी तौर पर अभी इनिशियल फेज़ है, तो इनिशियल फेज़ में अमूमन जो है वो डेवलपमेंट स्लो ही चल रही होती है, और क्योंकि जो मुतल्लिका इदारे हैं वो तब तक किसी भी प्रोजेक्ट को डेवलपमेंट नहीं करने दे रहे होते जब तक उसका एनओसी क्लियर नहीं होता। तो यही वजह है कि डेवलपमेंट की रफ्तार अभी निस्बतन सुस्त है, क्योंकि जब आप अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करवाते हैं कहीं पर भी एनओसी लेने के लिए, तो वो आपको पाबंद करते हैं कि जी आप कोई मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं करेंगे, रोड्स नहीं बनाएंगे, आप सिर्फ जो है लेवलिंग कर सकते हैं, आप एक जो प्लानिंग परमिशन के तहत जो आपको इजाज़त मिलती है, जितनी इजाज़त मिलती है आप उतने लिमिटेड और महदूद तादाद में और महदूद ज़मीन पर ही आप डेवलपमेंट कर सकते हैं। लेकिन सिटी हाउसिंग ग्रुप की जानिब से भी हम ये देखते हैं अक्सर प्रोजेक्ट्स में कि अभी एनओसी नहीं होता, लोग फिर भी तेज़ तरीन डेवलपमेंट कर रहे होते हैं। लेकिन सिटी हाउसिंग के केस में शायद डेवलपमेंट में ताहीर की एक वजह यह भी है कि जो रेलवे ट्रैक इसके दरमियान से गुजर रहा है, जिसके नीचे अंडरपास बनना है, तो वो अंडरपास की मंजूरी के हवाले से भी पेशरफ्त हुई, हमने आपके साथ शेयर की। तो अब जाहिर बात है जब तक उस पर काम नहीं होता, जीटी रोड से डायरेक्ट कनेक्टिविटी नहीं हो जाती, तब तक डेवलपमेंट की रफ्तार सुस्त होने के या सुस्त रहने के इम्कानात मौजूद हैं। अच्छा जी, तीसरी बात अमूमन लोग कहते हैं कि जी सिटी हाउसिंग क्लियर कट कोई पॉलिसी क्यों अनाउंस नहीं करता और क्यों जो है वो चीज़ों को
کنفیوژن میں رکھا جاتا ہے. دیکھیں یہ عموماً ہمارے جو ڈیلر برادران ہیں ان کا یہ ایک کنسرن ہوتا ہے جو ریل اسٹیٹ سے وابستہ لوگ ہیں کہ جی کلیئر کٹ پالیسی نہیں. سٹی ہاؤسنگ نے انیشلی یہ کہا کہ جی آپ جو ہے وہ اپنی فائلوں کی سبمیشن کروائیں. ان سبمیشنز میں کوئی بھی ہاؤسنگ کا پروجیکٹ ہو اس میں سب سے زیادہ سبمیشن ہوتی ہے 5 مرلہ پلاٹ کی. لوگوں نے دھڑا دھڑ 5 مرلہ کی سبمیشن کرائی, اس کے بعد انہوں نے 5 مرلہ روک دیا اور انہوں نے کہا جی باقی سبمیشنز کرائیں. جیسے ہی انہوں نے باقی سبمیشنز کا کہا تو وہ مارکیٹ آہستہ آہستہ ٹھنڈی ہونا شروع ہوگی. اسی وجہ سے اب دیکھیں کوئی بھی ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے, ظاہری بات ہے اس کی جو سیلز ٹیم ہوتی ہے, جو مارکیٹنگ ٹیم ہوتی ہے, وہ اپنی طرف سے اس کی بہترین اسٹریٹجی لے کے چل رہے ہوتے ہیں. لیکن چونکہ لوگ اس پروجیکٹ کو دوسرے پروجیکٹ کے ساتھ کمپیئر کر رہے ہوتے ہیں تو کمپیریزن میں یہ ہوتا ہے کہ کبھی کسی ایک ہی پروجیکٹ کی پالیسی جو ہے وہ اچھی ہو جاتی ہے, کبھی دوسرے کی پالیسی اچھی ہو جاتی ہے. سٹی ہاؤسنگ نے اوورآل ایک بہت اچھی پالیسی اپنائی ہے, لیکن کچھ لوگ جو ہے وہ اس حوالے سے کنسرنڈ اس وجہ سے ہوتے ہیں کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ جی جو بات ہو ہمیں کلیئر کٹ پتہ چلے کہ جی کون سا پلاٹ ہے, اس کی سبمیشن کب تک ہوگی. اس کے علاوہ جو ہے وہ باقی بھی تمام پالیسیز, سیلز پالیسیز جو ہے وہ کلیئر کٹ ہوں, کنفرم ہوں کہ جی کون سے جو آنے والے ٹائم میں جو ہے وہ پلاٹس آفر کیے جا رہے ہیں, کمرشل کتنے ہوں گے, ریزیڈینشل کتنے ہوں گے. لیکن یہ کچھ چیزیں کانفیڈینشیل کمپنیز اس وجہ سے رکھتی ہیں کیونکہ انہوں نے الٹیمیٹلی سے ایک بہتر طریقے سے سیلز اسٹریٹجی کو لے کے چلنا ہوتا ہے. تو بعض دفعہ یہ پالیسی جو ہے وہ ایک کنفیوژن کا اس میں لوگ شکار ہوتے ہیں. تو اس میں اس حوالے سے بھی میں ریکویسٹ کروں گا سٹی ہاؤسنگ کی انتظامیہ سے کہ جی جو لوگوں کے یہ تحفظات ہیں ان کو دور کیا جائے. اچھا ایک چیز اور لوگ کہتے ہیں کہ جی اب سٹی ہاؤسنگ کھاریاں یہاں سے شروع ہوا اور اس کے بعد سٹی ہاؤسنگ گروپ نے فوراً جو فیصل آباد میں فیز 2 لانچ کر دیا اور فیز 2 لانچ کرنے کے بعد جو ہے وہ ساری توجہ وہاں پہ مرکوز کر لی. دیکھیں جو پروجیکٹس ہوتے ہیں نا, جو بڑے پروجیکٹس ہیں جو مختلف شہروں میں اپنے پروجیکٹس کر رہے ہوتے ہیں, جیسے مثال کے طور پہ بیریئر ٹاؤن ہے, ڈی ایچ اے ہے, سٹی ہاؤسنگ ہے, یا دیگر جتنے بھی پروجیکٹس ہیں, اسمارٹ سٹیز ہیں, یہ ان تمام پروجیکٹس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ یہ ایک جگہ پر جب اپنی چیزیں جو ہے وہ کر لیتے ہیں تو اس کے بعد یہ نہیں ہوتا کہ وہ اپنی ٹیم کو, ساری ٹیم کو وہاں سے نکال کے اور نئے پروجیکٹ پہ لے جاتے ہیں, بلکہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ عموماً جو ہے وہ اس میں یہ طریقہ کار اپنایا جاتا ہے کہ جو یہاں کی ٹیم ہوتی ہے وہ یہاں پہ کام کر رہی ہوتی ہے, جو دوسرے شہر کی یا دوسرے پروجیکٹ کی ٹیم ہوتی ہے وہ دوسرے پروجیکٹ میں کر رہی ہوتی ہے. لیکن ایون دین کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اپرنٹلی یعنی ظاہری طور پر یہ لگ رہی ہیں کہ جی جو سٹی ہاؤسنگ کھا رہی ہیں یہ عدم توجہ کا شکار ہوا ہے, جس کی وجہ سے اس میں معاملات ذرا سست چل رہے ہیں. ایسا نہیں ہے. میرا جو ذاتی اس حوالے سے تجزیہ ہے, یہ جو خیال ہے وہ یہ ہے کہ جی جو اتنے بڑے ڈیولپرز ہیں وہ کبھی ایسا نہیں کرتے کہ جی ایک پروجیکٹ میں جو ہے وہ آئیں اور وہاں سے اپنا پیسہ نکال کے یا وہاں سے ایک اچھا ریونیو کما کے اور اگلے پروجیکٹ کی تیاری شروع کر دیں. ایسا نہیں ہوتا, بلکہ وہ جو ریونیو ایک جگہ سے کمایا ہوا ہوتا ہے وہ اسی پروجیکٹ میں لگنا ہوتا ہے. صرف یہ ہوتا ہے کہ چونکہ ان کے پاس ملٹیپل لینڈز ہوتی ہیں, ایکوائر کی ہوئی ہوتی ہیں, اور ملٹیپل پروجیکٹس انہوں نے ٹائملی وہ کرنے ہوتے ہیں ڈیلیور, تو اس حوالے سے وہ اپنی اسٹریٹجی کو سوئچ کرتے ہیں. لیکن اگر یہ چیز بھی ہے تو میرا خیال ہے اس حوالے سے بھی چیزوں کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اچھا پانچواں پوائنٹ اور آخری پوائنٹ یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں اس کی ٹریڈنگ بہت سست ہے اور اس میں پروفٹ نہیں آ رہا. ظاہری بات ہے ابھی آپ کی فائلوں پہ پروفٹ نہیں آئے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے اپنی بکنگز کروا رکھی ہیں اس میں, اور ابھی وہ جو بکنگز کا پروسیس ہے, لوگوں کی فائلیں لوگوں کو مل رہی ہیں, باقی جو چیزیں ہو رہی ہیں, وقتاً فوقتاً نئی پروڈکٹس آ رہی ہیں, 3 مرلہ پلاٹ آئے, پھر اس کے بعد 2.5 مرلہ اور باقی جو کمرشل پلاٹس آئے, تو الٹیمیٹلی وہ یہ ہو رہا ہے کہ جو سیلنگ ہے وہ زیادہ ہوئی ہے. اور ابھی تک جو مارکیٹ میں آج کل ویسے بھی حالات مارکیٹ کے تھوڑے کمزور ہیں, تو مارکیٹ میں وہ چیزیں ٹریڈ نہیں ہو رہی. جب کسی کو اوپن فائل مل سکتی ہے تو وہ آپ کے ساتھ آپ کی کلوز فائل یا سبمیشن والی فائل کیوں لے گا؟ تو یہی وجہ ہے کہ اس کی ٹریڈنگ ابھی فی الحال میری ناقص رائے کے مطابق یہی وجہ ہے کہ اس کی ٹریڈنگ سست ہے. جیسے یہ چیزیں تھوڑی واضح ہو جائیں گی تو شاید اس کی ٹریڈنگ بہتر ہو جائے گی. اور میں سمجھتا ہوں کہ سٹی ہاؤسنگ کھاریوں کی ٹیم کو یہ جو ٹریڈنگ والا ایلیمنٹ ہے یہ بہتر کرنے کی اس وجہ سے ضرورت ہے, کیونکہ جب آپ ٹریڈنگ اس کی اوپن کریں گے, لوگ جن لوگوں نے آلریڈی فائلیں لی ہوئی ہیں وہ اس کو ٹرانسفر کروا سکیں گے. جب وہ ٹرانسفر کروائیں گے اس پہ پروفٹ آئے گا, لوگوں کو فائدہ نظر آئے گا, تو لوگ آپ کے پروجیکٹ پر اعتماد کا اظہار بھی کریں گے اور مزید بکنگز بھی کروائیں گے. تو یہ وہ چیدہ پوائنٹس تھے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے. اب میرا خیال ہے کہ جو ابھی فی الوقت میں جو مسائل ہیں جن کی نشاندہی آپ نے بار بار کی ہے, تو میں نے اس کے حوالے سے یہ چیزیں جو ہے میں کوشش کروں گا کہ سٹی ہاؤسنگ کی انتظامیہ تک بھی کسی طرح پہنچائی جائیں. اور دوسرا جو ہے وہ جو آپ کے کنسرنز تھے ان کو ایڈریس بھی کیا گیا. اکثر لوگ جن کے حوالے میں جن کے ذہن میں اس حوالے سے کچھ کنفیوژنس تھی, میں امید کرتا ہوں کہ وہ بھی دور ہو چکی ہوں گی. آنے والی ویڈیوز میں ہم دوبارہ سٹی ہاؤسنگ کھاریوں کے جو مسائل ہیں اس پہ بات کریں گے, کیونکہ ہم ہی وہ لوگ ہیں جن لوگوں نے کوئی بھی چیز ہے اس میں امپروومنٹ کے لیے, اس میں بہتری لانے کے لیے چیزوں کی نشاندہی کرنی ہے, تاکہ اگر کوئی چیز جو ہے وہ سٹی ہاؤسنگ کی انتظامیہ کی نظر میں نہیں ہے
یا ان کو یہ نہیں پتا کہ جی دوسرے شخص کا یا دوسرے جو ان کے کلائنٹس ہیں ان کا دکھ تکلیف درد کیا ہے، تو ظاہری بات ہے ہم ہی آپ کی آواز بنیں گے اور ہم ہی اس چیز کو آگے پہنچائیں گے انشاءاللہ۔ اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز میں ہم مزید بھی آپ کے ساتھ اس حوالے سے گفتگو کر سکیں، اور ہم انشاءاللہ ریئل اسٹیٹ میں کسی شخص کی اگر 1 روپے کی بھی سرمایہ کاری ہے تو اس کو محفوظ رکھنے کے لیے، اس میں منافع لانے کے لیے ہم جس حد تک کوشش کر سکیں انشاءاللہ ضرور کریں گے۔ آج تک کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، رمیش کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔